ఆది ఇమామి మనస్తు మనం కులమే అలి خوشائے شیر یزدانے ولی حق وسیع مصطفیٰ دریائے فیضانے امام دو جہانے قبلائے دینے و ایمانے پیغمبر برسر منبر نشست و خان مولا یش من کن Oh,
آئی کے بس ٹھہر جاؤ، حرم ازل سے ہے مخصوص مرتضیٰ کے لیے، جب مرتضیٰ کی باری آئی، شیر خدا کی باری آئی، حکمان رب ہوا کیا چل Mama.
پیش کرتے ہیں خالد شاہ.